आज फिर सकीना माई दरवाजे के बाहर बैठी आंसू छुपा रही थी क्योंकि इसके बेटे ने सालन में नमक तेज होने की वजह से इसे बुरी तरह मारा था। जब वो बेटे से कहती बहू को बोला करो खाना बना लिया करे क्योंकि मेरे खाने तुम्हें पसंद नहीं आते, तो वो मजीद अम्मा पर गुस्सा करता। एक दिन बेटे ने घर पर दोस्तों की दावत रख दी और अम्मा से बोला आज खाने अच्छे ना बनाए तो घर से निकाल दूंगा। तो सकीना माई ने डर डर कर खाने बनाए और जब दोस्तों ने खाना खाया तो उन्होंने कहा कि नौकरानी को बुलाओ जिसने खाना बनाया। तो सामने खड़ी सकीना माई के हाथ पांव कांपने लगे। खाने की प्लेट बड़ी जोर से जमीन पर पटक कर इंसार ने फेंकी थी। अपनी माँ को बड़े गुस्से से देखा। सकीना बीबी तो जैसे सहम गई। कहने लगा फिर से नमक तेज। इंसार गुस्से का बहुत तेज था। हालांकि कभी ऐसा नहीं हुआ था कि सकीना माई खाना बनाए और कभी नमक मिर्च आगे पीछे हो जाए, लेकिन शायद बुढ़ापा था या क्या वजह थी कि अब खाना इससे ठीक से बनता नहीं था। इंसार की जब से शादी हुई थी इसकी बीवी ने बस एक बार ही खाना बनाया था और इंसार ने तो इसे कुछ नहीं कहा, लेकिन खाना भी नहीं खाया। कहने लगा अम्मा खाना तुम बनाओगी, तुम जानती हो कि मुझे किसी और के खाने की आदत नहीं है। मुझे अपनी बीवी का भी खाना पसंद नहीं है। इसकी बीवी रुबीना ने तो जैसे शुक्र किया कि चलो अच्छा है। ये मसला इंसार के साथ सिर्फ खाने का ही नहीं था। कपड़े भी रुबीना ने जब अपनी वॉशिंग मशीन में धोए तो कहने लगा कि ये क्या किया है तुमने। मेरे कॉलर पर अभी तक पसीने की निशान हैं और पाइंचों पर मट्टी। फिर अपनी माँ को कहने लगा कपड़े आप अपने हाथ से धोया करें, मुझे नहीं पसंद आता इस लड़की का काम। सकीना माई तो समझी थी कि बेटे की शादी करेगी तो बहू का सुख इसे भी नसीब होगा, लेकिन उल्टा इसके काम बढ़ गए थे। जब इंसार के कपड़े धोती तो चुपचाप रुबीना भी अपना जोड़ा इसके सामने रख देती थी। कहती आप कपड़े बड़े अच्छे धोती हैं। खाना बनाती तो कहती अम्मा 2 रोटियां मेरे लिए भी उतार लेना, आपकी रोटियां बड़ी अच्छी होती हैं, पता ही नहीं चलता चाहे 3 खा लो। सकीना माई चुपचाप खाना बनाने लगी। जिम्मेदारी कम क्या होनी थी और भी बढ़ गई। यहाँ तक कि घर की सफाई तक का जिम्मा सकीना का था। रुबीना या तो सचमुच काम की चोर थी या जानबूझकर ऐसा काम करती थी। नई नई शादी थी इसलिए इंसार इसे कुछ नहीं कहता था। अलबत्ता कामों की जिम्मेदारी आहिस्ता आहिस्ता सारी की सारी इंसार सकीना माई पर डाल चुका था। इसकी बीवी तो बस नखरे ही दिखाने के लिए रह गई थी। जैसे ही शाम होती नया जोड़ा पहनती, चूड़ियां पहनती, मेकअप करती और आते ही इंसार कमरे में चला जाता। जब बाहर आता तो अपनी माँ से कहता रोटी नहीं बनाई अभी तक, बड़ी देर लगा देती हैं आप। आपको पता भी है कि मैं भूखा प्यासा होता हूँ, मुझे वैसे भी बाजार का खाना नहीं पसंद। सकीना माई उस वक्त पसीने से शराबूर खाना बना रही होती थी, एक तरफ रोटियां पका रही होती थी। कहने लगी बेटा बस बन गई हैं, रुबीना से कहो दस्तरखान बिछा दे। रुबीना का बस यही काम था। दस्तरखान बिछा लिया, बर्तन लगा दिए, बर्तन उठा लिए। बर्तन धोती तक नहीं थी क्योंकि इंसार कहता था कि ये बर्तन धोती है तो इसमें से साबुन की बू आती है। अम्मा आप बर्तन धोया करो। ये कह कहकर इसने अपनी बीवी को जैसे हर काम से ही आज़ाद कर दिया था। एक बार इसने घर में दावत रखी। सकीना बीबी के हाथ का खाना खाकर इसके ससुराल वालों ने बहुत तारीफ की थी। इन्हें लगा कि खाना इनकी बेटी ने बनाया, लेकिन जब ये पता चला कि खाना सकीना बीबी ने बनाया है तो रुबीना का मूड बड़ा ख़राब हुआ क्योंकि हर तारीफ की हकदार सकीना बीबी थी और ये बात रुबीना से बर्दाश्त नहीं हो रही थी। इसलिए इसने खाना भी ठीक से नहीं खाया। बार बार कह रही थी कि मुझे तो नमक तेज लग रहा है। इंसार कहने लगा नहीं, अम्मा खाना बनाए और नमक मिर्च तेज हो जाए सवाल ही पैदा नहीं होता। अम्मा खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। अब तो तुम्हारे घर वालों ने भी मेरी माँ की तारीफ की है। काश कि तुम्हें भी अम्मा की तरह पकाना आ जाए। मुझे अम्मा के कामों की, अम्मा के खाने की बड़ी आदत हो गई है। इंसार ने जब माँ की तारीफ की तो रुबीना से बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए चंद रोज बाद ही इसने देखा कि सकीना अम्मा खाना बनाने के बाद वजू करके अपने कमरे में नमाज पढ़ रही हैं।
جلدی سے پتیلی میں نمک کا چمچ بھر کر ڈال کے ہلا دیا اور ڈھکن رکھ کر واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کو جب انصار تھکا ہارا آیا، جیسے ہی کھانا کھانے لگا، تیز نمک کا نوالا اس کے منہ میں گیا ہی تھا کہ پلیٹ پٹخ کر اس نے زمین پر پھینکی۔ اپنی ماں کو برا بھلا کہنے لگا یہ کیا کیا آپ نے؟ اتنا تیز نمک کے کھانا کڑوا لگ رہا ہے، کھانے کے قابل نہیں رہا۔ سکینہ اماں نے جب چکھا تو وہ خود حیران رہ گئیں۔ کھانے میں نمک بہت تیز تھا، حالانکہ وہ تو جتنا ڈالتی تھیں اتنا ہی ڈالا تھا۔ آج تک تو کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ وہ حیران ہوئیں، کہنے لگی بیٹا میں نے تو نمک اتنا ہی رکھا تھا جتنا روز رکھتی ہوں۔ وہ کہنے لگا آپ کی بات کا مطلب کیا ہے؟ کیا کوئی جن بھوت ہے ہمارے گھر میں جو نمک تیز کر کے چلا گیا؟ اماں آپ جانتی ہیں روبینہ کو تو کوئی کام آتا ہی نہیں ہے، وہ تو کچن میں داخل تک نہیں ہوتی۔ شاید آپ مجھے میری بیوی کے خلاف کرنا چاہتی ہیں، کیونکہ وہ کھانا نہیں بناتی، برتن نہیں دھوتی، کپڑے نہیں دھوتی، اس لیے کہ مجھے آپ کے کام کے علاوہ کسی کا کام پسند نہیں آتا۔ آپ چاہتی ہیں کہ اگر وہ کام نہیں کرتی تو اس کا گھر بھی اجڑ جائے۔ دیکھیں مجھے اس قسم کی باتوں میں الجھانے کی کوشش مت کریں، مجھے یہ شک ڈالنے کی کوشش مت کریں کہ میری بیوی نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ سکینہ کہنے لگی بیٹا میں نے یہ کب کہا؟ ہو سکتا ہے میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی، میں تھک بہت جاتی ہوں، شاید کبھی ہو گیا ہو، مجھ سے غلطی ہوئی ہوگی۔ سکینہ اماں نے سارا الزام خود پر لیا تھا، بیٹے کے تیور دیکھ چکی تھی، اپنے دل کو یہ کہہ کر سمجھا چکی تھی کہ پہلے بھی تو میں کرتی تھی، اب بھی کر لوں گی تو کیا فرق پڑے گا۔ بہرحال اس بار انہوں نے کھانا بنایا اور ہر چیز یاد دہانی سے ڈالنے کے بعد وہیں کھڑی رہیں، چولہا بند کر کے پھر ہی نماز پڑھنے گئی تھیں۔ لیکن جب نماز پڑھنے کے بعد کلام پاک پڑھ رہی تھیں تو انہیں لگا جیسے بو آ رہی ہے، جیسے کچھ جل رہا ہے۔ پہلے انہیں لگا شاید پڑوس سے آ رہی ہوگی، کیونکہ انہوں نے تو اپنے سامنے چولہا بند کیا تھا۔ بہرحال وہ کلام پاک پڑھتی رہیں۔ جب باہر آئیں تو دیکھا کہ کچن سے دھواں ہو رہا ہے اور ربینہ بھی وہیں سے آ رہی ہے۔ جلدی سے جب باورچی خانے میں آئیں تو کھانا جل چکا تھا، پتیلی کے نیچے آگ بہت تیز تھی۔ کچھ دیر بعد ربینہ بھی باہر آئی، کہنے لگی اماں یہ کیا جل رہا ہے، اتنی بو آ رہی ہے، میں تو سو رہی تھی، بو کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ جیسے ہی باورچی خانے میں آئی تو کہنے لگی اوہ ہو کھانا جل گیا، کیسے جل گیا؟ سکینہ اماں کہنے لگی بیٹا میں نے تو خود چولہا بند کیا تھا۔ کہنے لگی آپ بھول گئی ہوں گی، عمر بھی تو اتنی ہو گئی آپ کی، اس عمر میں انسان بھول جاتا ہے۔ کوئی بات نہیں، ایسا کریں دوسرا کھانا بنا لیں۔ سارے کا سارا گوشت جل کر خاک ہو گیا تھا، اتنی محنت سے انہوں نے کھانا بنایا تھا۔ کہنے لگی بیٹا آج تو میں نے کپڑے بھی دھوئے ہیں، میرے تو کندھوں میں بہت درد ہے، ایسا کرو کہ جلدی سے مجھے سبزی کاٹ دو تو میں وہ بنا لیتی ہوں۔ وہ کہنے لگی میں ضرور کاٹ دیتی، لیکن چھری میرے ہاتھ پر لگ جاتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ کمرے میں چلی گئی۔ سکینہ اماں تو پہلے خوب روئیں، اتنی محنت سے گوشت بھون کے بنایا تھا اور سارے کا سارا جل کر خاک ہو گیا۔ پھر لگا شاید واقعی بوڑھی ہو گئی ہیں تو بھول گئی ہوں گی۔ دوبارہ سے سبزی کاٹی، وہ بنائی، لیکن رات کو مرچ بہت تیز تھی۔ پھر سے انصار انہیں غصے سے دیکھ رہا تھا، کہنے لگا مجھے سمجھ آ گئی ہے آپ جان بوجھ کر یہ حرکتیں کر رہی ہیں تاکہ آپ کو کھانا نہ بنانا پڑے۔ سکینہ اماں کہنے لگی جب ساری زندگی تمہیں کھلایا ہے بیٹا تو اب کیوں میں ایسا کروں گی؟ مجھے شاید بھولنے کی بیماری ہو گئی ہے، مجھے کسی ڈاکٹر پر لے جاؤ، کیونکہ کل میں نے نمک تیز ڈال دیا تھا، دوپہر کو گوشت بنایا تو سارے کا سارا جل گیا، مجھے لگا میں نے چولہا بند کر دیا ہے لیکن وہ جل رہا تھا۔ اس کے بعد دوبارہ سے سبزی پکائی تو تمہارے سامنے مرچ تیز ہو گئی۔ کام کرتی ہوں تو بھول جاتی ہوں، شاید میں بھولنے لگی ہوں۔ وہ کہنے لگا اچھا کل لے جاؤں گا ڈاکٹر پر، سویرے سویرے ناشتے کے بعد تیار رہیے گا۔ سکینہ اماں کو انصار ایک ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر کہنے لگا کہ اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے، ایسی کوئی دوائی نہیں ہے جس سے میں آپ کی یادداشت کو تیز کر دوں۔ ہاں بادام شدام کھایا کریں، باقی اپنی نیند پوری کیا کریں۔ ویسے تو بظاہر ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلڈ پریشر آپ کا ٹھیک ہے، لیکن ظاہری سی بات ہے عمر کا تقاضا ہے اماں۔ میرا مشورہ ہے کہ کام سے ہاتھ اٹھا لیں، ریٹائرمنٹ لے لیں۔
बहू के सर पर डाल दें, डॉक्टर ने बड़ा प्यार से कहा, लेकिन इंसार के माथे पर बल पड़े थे। घर आकर कहने लगा, मुझे तो लगता है आप झूठे बहाने करती हैं। डॉक्टर कहता है कि आप बिल्कुल फिट फाट हैं। सकीना अम्मा कहने लगी, ये भी तो कहता है कि मेरी उम्र का तकाजा है। कहने लगा, फिर ऐसा करें जैसे आप पकाती हैं ऐसा रुबीना को सिखा दें। ये सुनकर रुबीना ने कहा, हाँ हाँ क्यों नहीं अम्मा, आप मुझे सिखा दें। लेकिन खाना फिर से बदजायका ही बना था। हालांकि सकीना अम्मा ने एक एक चीज़ इसे बताई थी और वो कहती थी मैंने ऐसे ही पकाया है, लेकिन कच्चे प्याज, अदरक, लहसुन का कच्चा सा टेस्ट मुंह में आ रहा था। खाना इतना बदजायका था कि हलक से नवाला ना नीचे उतरे। और इस पर इंसार का मिजाज, इसने तो एक नवाला जो मुंह में डाला था वो भी थूक दिया। पहली बार इसने रुबीना पर चिल्लाकर बात की थी कि ये तुमने क्या बनाया। वो कहने लगी, जैसे अम्मा ने बताया था मैंने बना दिया, मुझे क्यों डांट रहे हो। ये कहते हुए रोते हुए अपने कमरे में चली गई। इंसार सकीना अम्मा को घूरने लगा। कहने लगा, आप क्यों इसे ठीक से नहीं सिखाती। मुझे तो लगता है आप चाहती नहीं हैं कि वो खाना सीखे। जानबूझकर आपने इसको ऐसा गंदा खाना सिखाया। अम्मा, मैं आपके खाने का पता नहीं क्यों आदी हो चुका हूँ। मुझसे और कुछ खाया नहीं जाता। सुबह का नाश्ता किया है मैंने और अब घर आकर खाना खा रहा हूँ, तो ये बदजायका खाना आप मेरे आगे रख रही हैं। ना खुद पकाती हैं ना इसे पकाने देती हैं। आप चाहती क्या हैं कि मैं मर जाऊं। बड़े गुस्से से वो धाड़ता हुआ अपने कमरे में चला गया। सकीना माई अपने आंसू छुपा रही थीं। कुछ देर बाहर बैठी रहीं, बार बार अपने आंसू साफ करती रहीं। एक पड़ोसन इनके पास आके बैठ गई। कहने लगी, क्या हुआ, रो क्यों रही हो। कहने लगी, ऐसे ही सर में दर्द है, घबराहट हो रही थी, इसलिए बाहर दरवाजे पर बैठ गई। यहाँ पर ठंडी हवा चल रही है। पड़ोसन कहने लगी, तुम्हारे घर से चिल्लाने की बड़ी आवाज़ें आती हैं। इंसार को कहा करो कि गुस्सा कम किया करे, बुरी बात होती है। कभी कभी तो लगता है जैसे तुम पर चीख रहा हो। सकीना अम्मा ने आंसू साफ किए। कहने लगी, नहीं नहीं, अपनी बीवी पर चीखता है, भला मुझ पर क्यों चीखेगा। मेरी तो बहुत इज्जत करता है, कभी आंख उठाकर मेरी तरफ नहीं देखा। अपने ही बेटे की बुराई दूसरों से नहीं कर सकती। पड़ोसन कहने लगी, रहने भी दो, सब पता है मुझे किस पर चिल्लाता है। पर्दे मत डालो अपने बेटे पर। कौन नहीं जानता इसकी बदमिजाजी और बद इखलाकी को। बहरहाल तुम्हारी चुप ने ही इसे बदतमीज किया है। बचपन से इसे डांट के रखा होता तो इस तरह बदतमीज न बनता। सकीना अम्मा कहने लगी, मैंने तो इसलिए प्यार दिया कि कहीं बाप की कमी ना महसूस हो, कहीं से ये ना लगे कि बाप नहीं है तो माँ ने ममता भी निछावर नहीं की। वो कहने लगी, अपनी सारी जिंदगी तो तुमने इसके नाम कर दी, और क्या चाहता है तुम्हारा बेटा तुमसे। अरे तुम जवान जहान थी, चाहती तो दूसरी शादी कर लेती। सौतेला बाप इसके सर पर आता, इसे 10 जूतियां लगाता तो इसका भी दिमाग दुरुस्त होता, तुम्हारी जिंदगी भी सुख में आ जाती। कितना समझाया हम लोगों ने, कितने लोगों का रिश्ता आता था तुम्हारे लिए। अरे कई कवारे लड़के तक तैयार थे, लेकिन तुम्हारी एक जिद थी कि बेटे के साथ जुल्म नहीं कर सकती। बाप चला गया है, सौतेला बाप नहीं ला सकती। क्या मिला तुम्हें। बेटे को देख रही हो, इसके तेवर देखे हैं तुमने। बहू आने के बाद भी तुम्हें कोई सुख नहीं मिला। जिस तरह से वो चिल्लाकर तुम्हें काम कहता है, 4 घरों में पता चलता है कि सारे घर के काम अभी भी तुम कर रही हो। वो महारानी तो बिस्तर संभाल कर बैठ जाती है। अरे ये सब नखरे हैं, जानबूझ के करती है ताकि सारे काम तुम्हें करने पड़े। शायद पीछे कोई खड़ा था। जैसे ही सकीना अम्मा ने पीछे देखा तो इंसार बड़े गुस्से से खड़ा था और वो बुरी तरह से घबरा गईं। फौरन से उठकर घर के अंदर आके दरवाज़ा बंद किया। एक जोरदार थप्पड़ था जो सकीना अम्मा के मुंह पर पड़ा और मारने वाला इनका बेटा था। कहने लगा, तू मेरी बुराइयां करती है पड़ोस में। सकीना अम्मा को तो जैसे यकीन नहीं आया। रुखसार पर इतनी दर्द और जलन नहीं हुई थी जितनी दर्द की लहर सीने में उठी थी। ये नहीं सोचा था कि बेटा हाथ उठाएगा। कहने लगी, बेटा तुमने क्या मेरे मुंह पर सचमुच थप्पड़ ही मारा है या मैं कुछ भूल रही हूं। आंखों से टिप टिप आंसू बह रहे थे, लेकिन इंसार को कोई शर्मिंदगी नहीं थी।
کہنے لگی شاید مجھے بھول گیا، میرا بیٹا مجھے تھپڑ تو نہیں مار سکتا، اس کا ہاتھ مجھ پر اٹھ نہیں سکتا، شاید مجھے واقعی بھولنے کی بیماری ہو گئی ہے۔ یہ کہتے کہتے روتے روتے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ سامنے لگے سنگھار میز کے پاس کھڑے ہو کر دیکھا تو رخسار پر انگلیاں چھپی ہوئی تھیں۔ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگیں، اپنے آپ سے نفی کرنے لگیں کہ نہیں، میرا بچہ مجھے تھپڑ نہیں مار سکتا، میں نے تو آج تک اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، وہ کیسے مجھ پر ہاتھ اٹھا سکتا ہے؟ نہیں اٹھا سکتا میرا بچہ، تھپڑ تو نہیں مار سکتا۔ دل پر جیسے درد کی لہریں اٹھنے لگی تھیں، روئی جا رہی تھیں، رات بھر سکون سے سو نہیں پائیں۔ صبح دیر سے آنکھ کھلی، دروازہ زور زور سے دھڑ دھڑایا جا رہا تھا۔ اماں جلدی باہر آ کر ناشتہ بنا کے دو، مجھے دکان سے دیر ہو رہی ہے۔ ہڑبڑا کر سکینہ مائی اٹھ بیٹھیں۔ دروازہ کھولا، انصار کھڑا تھا، لیکن شرمندگی اس کے چہرے پر دور دور تک نہیں تھی۔ وہ اٹھ کر ناشتہ بنانے لگیں، ناشتہ کر کے وہ جا چکا تھا۔ روبینہ جب کمرے سے باہر آئی تو ناشتہ کرتے کرتے ساتھ ساتھ کہنے لگی، یہ انصار بھی نا غصے میں اندھا ہی ہو جاتا ہے۔ ارے کیا ضرورت پڑی تھی تھپڑ مارنے کی؟ کیا ہو گیا جو آپ نے محلے کی 4 عورتوں سے اس کی برائی کر دی؟ اتنے نخرے تو ہمارے بھائیوں کے نہیں ہیں، یہ کھانا ہے، کپڑے ویسے دھلے ہوں۔ اماں ویسے برا مت منائیے گا، آپ نے انصار کو بہت سر پر چڑھا رکھا ہے۔ سکینہ اماں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سکینہ اماں کی اندھی محبت کا شاید انہیں یہی صلہ ملنا تھا۔ اپنے بیٹے کے کپڑے استری کرتی تھیں، بڑی محبت سے دھوتی تھیں کہ سب میں کپڑے پہنے ہوئے الگ سے لگیں، یہ نہ لگے کہ میلے کپڑے پہنے ہیں تو یتیم ہیں۔ وہ خیال رکھنا، وہ پیار کرنا اتنا مہنگا پڑ جاتا ہے، مائیں کب ایسا سوچتی ہیں۔ اچھا کھانا بنا کر دیتی تھی تاکہ پیٹ بھر کر کھائے، کیا خبر تھی کہ یہ سب چیزیں اس کے لیے مصیبت بن جائیں گی۔ برحال بہو سے کچھ نہیں کہا۔ سکینہ اماں کی تو جیسے بھوک مرنے لگی تھی، دوپہر کو بھی کچھ نہیں کھایا۔ سارے گھر کے کام کر کے کھانا بنانے کے بعد روبینہ کو اپنے پاس بلایا، کہنے لگی دیکھو چولہا بند ہے نا؟ وہ کہنے لگی ہاں چولہا بند ہے۔ کہنے لگی اچھا ذرا کھانے کا نمک چیک کرو، ٹھیک ہے نا؟ کھانے کا نمک چیک کیا، کہنے لگی ہاں نمک تو ٹھیک ہے، مرچ بھی ٹھیک ہے۔ کہنے لگی اچھا دیکھو بیٹا، میں تو بھول جاتی ہوں، تم یاد رکھنا یہ کھانا بالکل ٹھیک ہے، نمک مرچ ٹھیک ہے، چولہا بند ہے۔ وہ کہنے لگی اچھا اماں میں یاد رکھوں گی۔ وہ مرے مرے پیروں سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رخسار کا نشان تو غائب ہو گیا تھا، لیکن دل پر چھاپ گہری پڑ چکی تھی۔ اب کھانا ٹھیک رہتا تھا، نمک مرچ بالکل ٹھیک رہتا تھا، کھانے میں کوئی بھی گڑبڑ نہیں ہو رہی تھی۔ انصار کہنے لگا ویسے اماں مجھے پتا ہوتا کہ میرا ایک تھپڑ آپ کے کھانے کو پہلے جیسا بنا دے گا تو یہ میں پہلے ہی کر دیتا۔ بڑی ڈٹھائی سے تمسخرانہ انداز سے مسکراتے ہوئے اس نے کہا، جیسے کہ تھپڑ ماں کو نہ مارا ہو کسی اور کو مارا ہو۔ سکینہ اماں تو جیسے پتھر کا بت بن چکی تھیں۔ ایک بار انصار کہنے لگا میں نے اپنے دوستوں کو دعوت پر بلایا ہے، کھانا بہت مزے کا بنائیے گا۔ سکینہ اماں نے کھانا بنا دیا، دوستوں نے کھانا کھایا تو بہت تعریف کی۔ کہنے لگے کس نے بنایا ہے؟ اپنی اس ملازمہ کو بلاؤ تو۔ یہ سن کر جیسے سکینہ اماں تو اندر سے مر چکی تھی، یہ حیثیت تھی اس کی ایک ملازمہ جیسی۔ پھر سوچا کہ شاید انصار کہے گا نہیں میری ماں نے بنایا ہے، لیکن اس نے آواز دی، کہنے لگا سکینہ اماں اندر آئیں۔ بس اس سے زیادہ برداشت نہیں تھی۔ سکینہ اماں وہیں گر گئیں، سانس رک گئی تھی، مر چکی تھیں۔ رونا دھونا سا مچ گیا، حالانکہ یہ بات معمولی سی ہے لیکن بظاہر معمولی تھی، ورنہ صدمہ بہت بڑا تھا۔ سکینہ اماں کے مرنے کے بعد جیسے سچ میں انصار کی زندگی بدل گئی تھی۔ بیوی کا کھانا پسند نہیں آتا تھا، نہ بازار کا ٹھیک سے کھانا کھایا جاتا تھا، نوالا منہ میں لیتا تو اندر نگلا نہیں جاتا تھا۔ اب وہ روتا تھا، ماں کے جانے کا اب دکھ ہوا تھا۔ جس ہاتھ سے ماں کو تھپڑ مارا تھا اس ہاتھ میں ایسے چھالے بنے کہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے، پہلے سے کمزور ہو گیا تھا۔ روبینہ صرف اسے دودھ ہی دیتی تھی اور ساتھ میں سوکھا سا بند رکھ دیتی کہ روٹی نہیں کھائی جاتی تو یہ کھا لو۔ روتا تھا، بلکتا تھا، اپنی ماں کی قبر پر جا کر معافیاں مانگتا تھا،
لیکن وہ مارا ہوا تھپڑ اس کے لیے جیسے عمر بھر کی سزا بن گیا تھا۔ بات چھوٹی تو نہیں تھی، تھپڑ تھا، اور کھانے والی کون تھی؟ اس کی ماں۔ مر نہ جاتی تو اور کیا کرتی؟